بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، جاوید بھائی سہی وال نسل کی تازہ سوئی گائے لے کے آئے ہیں، ابھی دو دن ہوئے ہیں اس کو سوئی ہوئی کو، تو ماشاءاللہ قد کاٹھ میں اور تھن چڈے میں بڑی صاف ستھرے گائے ہے۔ لوکیشن ہے اس کی چستیاں سٹی، ضلع بہاول نگر، جاوید بھائی کے ڈیرے پہ کھڑی ہے۔ تقریباً اس کا جو دودھ ہے وہ بھی 12-13 لیٹر دے رہی ہے دو ٹائم کا، اور اس کی جو ڈیمانڈ کی ہے جاوید بھائی نے وہ 1,85,000 روپے ڈیمانڈ کی ہے۔ 1,85,000 روپے اس کی ڈیمانڈ۔ کوئی بھی دوست خریدنا چاہے تو وہ رابطہ کر سکتا ہے، جا کے چیک کر سکتا ہے، یا آپ لائیو اس کی تھن چڈا چوائی دودھ بچہ ہر چیز آپ چیک کر سکتے ہیں۔ تھن چڈے کی ویسے بھی انشاءاللہ گارنٹی ہوگی، تو کوئی بھی دوست خریدنا چاہے وہ رابطہ کر سکتا ہے جاوید بھائی کے ڈیرے پہ۔ اس کے علاوہ اور بھی کافی گائے ماشاءاللہ کھڑی ہوتی ہیں، چولستانی بریڈ میں، سہیوال بریڈ میں، کراس بریڈ میں، سستی سے سستی 50-60 ہزار سے لے کے 3 لاکھ روپے تک گائے ان کے ڈیرے پہ کھڑی ہوتی ہیں۔ تو ابلک گائے، پٹیلی، خوبصورت کلر میں، نکری گائے بھی آتی رہتی ہیں ان کے پاس، خوبصورت بچوں والی اور باکڑیاں، ہر طرح کی گائے مین ڈیل کرتے ہیں چولستانی اور سہیوال بریڈ کو۔ تو جیسا بھی دوستوں کا شوق ہوگا انشاءاللہ وہ جاوید بھائی کے ڈیرے پہ پورا ہوگا۔ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ان کا ڈیرا جا کے آپ وزٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو ملیں گی اچھی سے اچھی گائے۔ پورے پاکستان میں کارگو ہوم ڈیلیوری کی سہولت موجود ہے، جہاں آپ چاہیں گے انشاءاللہ اپنے گھر بیٹھ کے اس کو ڈیلیور کروا سکتے ہیں ریزنیبل کرائے میں۔ 1,85,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے، 12-13 لیٹر دودھ دو ٹائم کا، اور بالکل فریش ڈیلیوری اس نے ابھی کی ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کریں، نئے دوست چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا اور اپنے اس چینل کا بھی بہت سارا خیال رکھنا، تو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے۔